تیق انبیاء میں ملتا ہے کہ اللہ نے سوائے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کے تمام قوموں پر عذاب ڈالا اور جناب علیہ السلام کی قوم پر آیا ہوا عذاب ڈل گیا قصہ کچھ یوں ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے اپنی قوم میں تیس سال تبلیغ دین کی اور اس تیس سال کی محنت شاکہ کے باوجود صرف دو لوگوں نے ہی ان کے دین کو قبول کیا جن میں ایک عابد تھا جس کا نام بلخہ ملتا ہے جبکہ دوسرا ایک عالم تھا جسے جس کا نام روبیل لکھا ہے حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے مایوس ہوئے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا بد دعا کرنے کا ارادہ کیا روبیل جو عالم دین تھا عالم تھا انہوں نے حضرت یونس کو منع کیا کہ آپ بد دعا مت کیجیے خدا رحمان الرحیم ہے بخش دینے والا ہے ہو سکتا ہے کہ آپ ان کے لیے دعا کریں اور آپ کی دعا قبول ہو اور خدا ان کے لیے ہدایت کے دروازے کھول دے اس سے پہلے کہ عذاب کے ساتھ یہ پوری قوم تباہ و برباد ہو جائے لیکن اس کے مقابل جو عابد تھا عابد نے حضرت سے کہا کہ نہیں آپ نے تو اتنے سال محنت کی ہے آپ ان کے لیے بد دعا ہی کیجئے اور یہ قوم اب عذاب کے لائق ہی ہے حضرت یونس علیہ السلام نے عالم کی بجائے عابد کی بات کو فقیت دی بارگاہ الہی میں بد دعا کی نبی کی دعا کے ہاتھ بلند ہوئے عابد نے آمین کہا اللہ نے دعا کو قبول کی اور وہی نازل ہوئی کہ اے یونس تیری قوم پر فلاں تاریخ کو فلاں وقت میں عذاب نازل ہوگا یہ بات سنتے ہی جناب یونس علیہ السلام اور ان کے ساتھ وہ عابد ہیں جس کا نام بلخا لکھا ہے وہ دونوں اس بستی سے چلے گئے جبکہ جو عالم روبیل تھا وہ اس بستی میں رہا جب وہ تاریخ قریب آئی اور عذاب کے آثار نمودار ہونے لگے آسمان کو ایک سیاہ بجلی نے اور سیاہ بادل نے لپیٹ لیا ہر طرف اندھیرا چھانے لگا تو تمام کی تمام قوم جناب یونس کی تلاش میں نکل کھڑی ہوئی تلاش کرتے کرتے وہ عالم کے پاس آئے اور کہنے لگے کہ ہمیں حضرت یونس علیہ السلام کی تلاش ہے تو روبیل نے کہا کہ یونس اور اس کا جو ساتھی تھا بلخا وہ اس شہر سے چلے گئے ہیں اب ان قریب آپ پر عذاب آنے والا ہے لیکن میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں کہ اپنے بچوں کو اٹھاؤ اور ان جانوروں اور ترندوں کو لو اور جا کے اللہ کی بارگاہ میں گریا زاری کرو یقینا اللہ رحمان الرحیم ہے سب نے ایسا ہی کیا آسمان پر عذاب کے آثار نمایاں نظر آنے لگے اور حضرت یونس علیہ السلام کے اس قوم قوم پر عذاب بعید نہیں تھا کہ چند لمحوں میں آ جائے چیخ و پکار اور گریہ و زاری بلند ہوئی ہر طرف اللہ سے تومہ اور مغفرت کرنے لگے بالآخر وہ عذاب وہاں سے ہٹ کر ایک دور پہاڑ پر جا کر گرا سب نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اس کے بعد وہ اپنے کاموں میں مصروف ہو گئے کچھ سرسہ گزرا جب عذاب کی تاریخ گزر گئی تو جناب یونس علیہ السلام والسلام نے اپنی بستی کا رخ کیا کہ جا کے دیکھوں کہ وہ کس طرح تباہ ہوئی جناب یونس اپنی بستی سے کچھ دور ہی تھے کہ انہیں اپنی بستی کا ایک بندہ ملا جو حضرت یونس کو نہیں جانتا تھا اس نے اس بندے سے پوچھا کہ اس بستی والوں کی تباہی کا کیا حال ہے تو اس شخص نے کہا کہ جناب یونس نے تو بد دعا کی اور وہ چلے گئے لیکن روبیل نامی عالم نے بارگاہ الٰہی میں دعا کرنے کا حکم دیا اور دعا کرنے کے بعد ان کی دعا اللہ نے قبول کی اور عذاب ٹل گیا اس بات پر جناب یونس ناراض ہو گئے اور وہ دریا کے ساتھ ساتھ کنارے پر چلنے لگے ساحل پر چلتے چلتے دور گئے تو ایک ساحل پر کشتی چلنے کو تیار کھڑی تھی باقی مسافروں کے ساتھ جناب یونس بھی کشتی میں سوار ہو گئے کشتی چل پڑی جب دریا کے مرکز میں گئی اور وہاں پر گہرائی زیادہ تھی تو ایک بہت بڑی مچھلی نمودار ہوئی حضرت یونس مشت... کشتی کی اگلی طرف بیٹھے ہوئے تھے وہاں سے اٹھے اور کشتی کی پشت کی طرف چلے گئے مچھلی پیچھے سے برآمد ہوئی پھر آگے سے ملاح کہنے لگا کہ اس کشتی میں ایک شخص ہے ایک ایسا غلام ہے جو اپنے آقا سے بھاگا ہوا ہے اگر ایسا شخص موجود ہے تو وہ اپنی خود چھلانگ لگا لے دریا کے اندر کسی نے چھلانگ نہ لگائی پھر کشتی میں قرآن ڈالا گیا اور قرآن میں حضرت یونس علیہ السلام کا نام نکلا اس طرح حضرت یونس ان دریا میں چلانگ لگائی اور اس مچھلی نے انہیں نگل لیا حضرت یونس تین دن اس مچھلی کے پیٹ میں رہے اور وہ مشہور و معروف دعا لا الہ الا انت سبحانہ کا انی کنتو من الظالمین پڑھتے رہے تین دن بعد ان کی دعا کو مچھلی کے شکم میں قبول ہوئی مچھلی نے انہیں ساحل پر آکے اگل دیا حضرت کی جلد نرم ہو چکی تھی بال اتر چکے تھے اور ذب حص حب حس و حرکت اس ساحل پر پڑے تھے کہ اللہ نے وہاں پر ایک کدّو کی بیل کو پیدا کیا کدّو کی بیل کے سائے میں آپ پڑے رہے یہاں تک کہ آپ کی جلد سخت ہو گئی اور وہاں سے آپ چل پڑے کچھ دور گئے چند دن بعد پھر واپس وہیں آئے جہاں کدو کی بیل تھی تو کدو کی بیل خشک ہو چکی تھی حضرت یونس کو افسوس ہوا اللہ نے پوچھا کہ اے یونس آج تجھے کیوں افسوس ہو رہا ہے تو حضرت نے فرمایا کہ اے اللہ اس بیل کے سائے میں مجھے صحت ملی تندرستی ملی میں توانا ہوا آج یہ خشک ہو گئی تو مجھے افسوس ہوا اللہ نے جواب دیا اے یونس نہ تو اس بیل کو تم نے اس کا بیج بویا تھا نہ اس کو پانی لگایا نہ اس کو جوان کیا یہ سب کچھ میں نے ہی کیا آج اس بیل کے خشک ہونے پر تجھے افسوس ہے کیا تجھے اپنی پوری امت کی تباہی اور بربادی اور اس کے عذاب پر افسوس نہیں تھا کہ جو تو مجھ سے بد دعائیں کر کے میری امت کو اور میرے بندوں کو مجھ سے تباہ کروانا چاہتا تھا اور ہلاک کروانا چاہتا تھا جا اور اپنی بستی والوں کے پاس چلا جا حضرت یونس وہاں سے چلے اور اپنی بستی میں آئے اور تمام قوم نے حضرت یونس علیہ السلام کے ہاتھ پر اسلام اس وقت کا جو دین تھا وہ قبول کر لیا عزیزہ نگرامی تمام تر گفتگو کا نتیجہ یہ ہے کہ بارگاہ الہی کے اندر آپ جب بھی دعا کریں اور جب بھی خدا سے کچھ مانگیں تو یقیناً یقین جکین کر کے توقع کر کے مانگیں خدا بڑے بڑے گناہوں کو بھی معاف کر دیتا ہے اور کبھی اپنی رحمت کا دروازہ بند نہیں کرتا